نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اطلبوا العلم من المهد إلى اللهد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم صدر مجلس اور معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہمارا تقریر کا موضوع ہے مقام علم. سامعین محترم، علم اسلام کی بنیاد ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم اسلام کا ستون قرار دیا ہے. یہ علم ہی ہے جس کے ذریعے انسان اپنے خالق و مالک کو پہچانا اور اس پر معارف و حقائق کے ضمائر آیا ہوا ہے. چنانچہ پہلی وحی جو ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی وہ بے علم کے متعلق تھے. ارشاد خداوندی ہے: اقرا بسم ربک الذی خلق. اے پیغمبر، اپنا پروردگار کا نام لے کر پڑھو جس نے علم کو پیدا کیا. خلق الانسان من علق، جس نے انسان کے خون کی پٹکی سے پیدا کیا. اقرا ربک الاکرم الذی علم بالقلم. پڑھو، اور تمہارا پروردگار بڑا کریم ہے جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم، اور انسان کو اس بات سکھاؤ جن کا اس کو علم نہ تھا. سامعین مکرم، اسلام علم رکھنے والا اور بغیر رکھنے والا کے درمیان حد فاصل کہتی ہے، اور علم رکھنے والے افراد کو خصوصی اہمیت دیتا ہے اور عالموں کے درجات کو بلند کرتا ہے. ارشاد خداوندی ہے: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. کہو، بھلا جو لوگ علم رکھتے ہیں اور جو نہیں رکھتے برابر ہو سکتے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں. عبداللہ بن مسعود میں علم آیا، وہ الناس بن گئے. ابی بن کعب میں علم آیا، وہ اقرأ الناس بن گئے. عبداللہ بن عباس میں علم آیا، وہ امام المفسرین بن گئے. ابو حنیفہ رحمہ اللہ میں علم آیا، وہ امام المجتہدین بن گئے. حضرت محمد بن اسماعیل میں علم آیا، وہ امام المحدثین بن گئے. انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ میں علم آیا، وہ امام العصر بن گئے. مدنی رحمہ اللہ میں علم آیا، وہ شیخ العرب والعجم بن گئے. حضرت تانوی رحم اللہ میں علم آیا، وہ حکیم محمد بن گئے. الغرض، علم جس کے اندر آتا گیا وہ چمکتا دمکتا مہکتا گیا. ایک اللہ والے کا مقولہ ہے: جس آدمی میں علم نہیں وہ آدمی نہیں جانور ہے، اور جس گھر میں علم والا نہیں وہ گھر نہیں جانوروں کا استول ہے، اور جس ملک میں علم کا رواج نہیں وہ ملک نہیں جانوروں کا جنگل ہے. سامعین محترم، معلم اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: علم حاصل کرو. کون کی وجہ؟ اللہ. علم کی تعلیم خشیت ہے، علم کی طلب عبادت ہے، علم کا مذاکرہ تسبیح اور ان کا تراز جہاد ہے. بے علم کو علم سکھانا صدقہ ہے، اور مستحقینوں میں علم خرچ کرنا تقریب ہے. علم حلال و حرام کا نشان ہے، دنیا و آخرت میں روشنی کا ستون ہے. تنہائی میں موت اور پردیس میں رفیق ہے، خلوت میں ندیم ہے، راحت و مصیبت کو بتانے والا ہے، دشمنوں کے مقابلے میں ہتھیار اور دوستوں میں زینت ہے. سامعین محترم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کی تعلیم کو بھی ضرور قرار دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: علم حاصل کرنا مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے. میرے جیال دوستو، میرے بات سن لیجئے، دلوں میں بٹھا لیجئے. علم کے بغیر اسلامی دنیا کی قیادت، مسلم ممالک کی نظامت، عدل و انصاف کا قیام اور قرآنی نظام کا قیام مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے. شاعر کہتا ہے: سعادت سیادت عبادت ہے علم، سعادت سیادت عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم. بے شبہ ہو جو علم کے دولت سے خالی، بے شبہ ہو جو علم کے دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے بشریت سے خالی. لازم ہے کہ ہو علم کے ساتھ عمل بھی، لازم ہے کہ ہو علم کے ساتھ عمل بھی. سرسبز جو اشجار ہے وہ رکھتے ہیں پل بھی، وہ مال نہیں.